Assalamu alaikum, dear students. We are studying political science of class 10th, chapter 7, that is outcomes of democracy. In today's lecture, we are going to discuss the dignity and freedom of the citizens. इस चैप्टर में हम पढ़ रहे हैं कि नताइज कैसे होते हैं डेमोक्रेसी के। हमने डिफरेंट पहलुओं पर बात की है। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है डिग्निटी मीन्स अज़मत और आज़ादी फ्रीडम। शहरियों की आज़ादी और फ्रीडम, इसकी क्या रिलेशन है डेमोक्रेसी के साथ, इसको हम आज समझने की कोशिश करेंगे। डेमोक्रेसी जो है ये दर्शाती है कि ये सुपीरियर फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, क्योंकि ये प्रमोट करती है अज़मत इंसान की और आज़ादी उसकी। इंसान की आज़ादी और इंसान की अज़मत को ये प्रमोट करती है। हर कोई जो इंसान होता है, कोई इंडिविजुअल भी होता है, वो एक्सपेक्ट करता है, वो चाहता है कि वो इज़्ज़त हासिल करे, जो फेलो ह्यूमन बींग से, जो उसके साथी है, वो उससे इज़्ज़त से पेश आए। और हम देखते हैं कि कन्फ्लिक्ट अराइज होते हैं इंडिविजुअल्स के दरमियान, क्योंकि वो फील करते हैं कि उनके साथ इज़्ज़त वाला बर्ताव नहीं होता है, उनके साथ जो सलूक होता है उनको इज़्ज़त नहीं दिया जाता है। दे आर नॉट गेटिंग द ड्यू रेस्पेक्ट व्हाट दे डिज़र्व। ये पैशन होना, ये जज्बा होना इज़्ज़त के लिए या आज़ादी के लिए, ये बेस है जमहूरियत की। फाइन, जज्बा होना, पैशन फॉर रेस्पेक्ट, पैशन फॉर फ्रीडम, इट्स द बेसिस ऑफ डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी जो है ये दुनिया भर में तस्लीम करते हैं, कम से कम प्रिंसिपल में हर कोई मुल्क जो है वो उसूली तौर पर डेमोक्रेसी को एक्सेप्ट करता है। क्या एक्सेप्ट करता है कि ये जज्बा, कौन सा जज्बा? इज़्ज़त वाला जज्बा, आज़ादी का जज्बा, ये हर कोई जमहूरियत वर्ल्ड ओवर एक्सेप्ट करती है। एटलीस्ट इन उसूली तौर पर इसको एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन इसको हमने अचीव किया है मुख्तलिफ मकदार में, मुख्तलिफ जमहूरियतों में। जो मुख्तलिफ जमहूरियतें हमारे पास इस वक्त मौजूद है, उनने मुख्तलिफ मकदार में इन चीज़ों को एक्सेप्ट किया है। किस चीज़ को एक्सेप्ट किया है? रेस्पेक्ट एंड फ्रीडम का उनने एक्सेप्ट किया है, बट इन सर्टन डिग्रीज ऑनली, इन वेरियस डिग्रीज। इट मीन्स कि उनका एक पैरामीटर नहीं है। मुख्तलिफ समाजों में क्या होता है, हम देखते हैं देयर इज़ एलिमेंट ऑफ सबऑर्डिनेशन एंड डोमिनेशन। वहाँ पर कुछ मातहती होती है, कुछ तसल्लुत होता है, डोमिनेशन होती है। और इस वजह से क्या होता है, इंडिविजुअल्स को एज इक्वल रिकॉग्नाइज करना, तस्लीम करना, ये काफ़ी मुश्किल बन गया है। ये कोई आसान चीज़ नहीं रहा है। अगर हम बात करेंगे डिग्निटी ऑफ वुमेन की, जो वुमेन की जो अज़मत है, जो इज़्ज़त है, अगर हम इसको डिस्कस करेंगे, ज़्यादातर जो समाज है दुनिया में हिस्टोरिकली, तवारीखी तौर पर मेल डोमिनेट सोसाइटीज़ रही है। मेल्स का गलबा रहा है, जो मर्द है उनका गलबा रहा है समाजों में। और तवील जदोजहद के बाद अब ये सेंसिटिविटी, ये हसासियत लोग करना है और इसको एक हिस्सा बना, ये हमारी जो जमहूरी समाज है उसका एक हिस्सा बना है काफ़ी जदोजहद के बाद। लेकिन इसका कतई मतलब नहीं है कि जो औरतें हैं उनके साथ अच्छा बर्ताव होता है, उनके साथ एहतराम वाला बर्ताव होता है आजकल के समाज में, आजकल की दुनिया में। लेकिन जब हम उसूली तौर इन चीज़ को रिकॉग्नाइज करते हैं, फिर उनको अपनी आवाज़ उठाना उनके लिए आसान रहता है। लेकिन मेजर स्ट्रगल, वो फिर स्ट्रगल कर सकते हैं, वो फिर जदोजहद कर सकते हैं अपने राइट्स के लिए। फाइन, क्योंकि अब जो उनके लिए वो लीगली और मॉरली अब एक्सेप्टेबल बन गया है कि हमारे पास राइट्स हैं। और अगर उसी कोई खिलाफ वर्जी करेगा वुमेन राइट्स की, तो दैट हैज़ बिकम अनएक्सेप्टेबल लीगली एज वेल एज मॉरली। कानूनी तौर पर भी अब ये गलत है और इखलाकी तौर पर भी गलत है। इसके बरक्स अगर हम बात करेंगे, जो गैर जमहूरी सेटअप होगा, वहाँ पर पहले तो लीगल बेसिस ही नहीं होते हैं, क्योंकि वो इन प्रिंसिपल इंसान की आज़ादी और इंसान की अज़मत को रिकॉग्नाइज ही नहीं करते हैं। तो फिर लीगली और मॉरली तो बात ही नहीं है। फाइन, दूसरी तरीके से अगर हम बात करेंगे, दैट वाज अबाउट द डिग्निटी ऑफ वीमेन।
اگر ہم بات کریں گے جو ذات پات کی بنیاد پر جو نابرابری ہے خاص کر انڈیا میں، جو کاسٹ انیکویلٹیز ہے، جو جمہوریت انڈیا میں ہے، اس سے جو پسماندہ ہے، جو ڈس ایڈونٹیجڈ ہے یا جو ڈسکریمنیٹڈ کاسٹ ہیں جن کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جاتا ہے، ان کے پاس آج ایکول سٹیٹس ہے، ان کے پاس وہ ایک ہی درجے سے بلانگ کرتے ہیں سب کاسٹز، اور ان کے پاس جو مواقع ہیں ایکول اپرچونیٹیز بھی ہے. لیکن اس کا مطلب قطعی نہیں ہے کہ وہاں پر ہمارے سماج میں انیکویلٹیز نہیں ہے، کاسٹ بیسڈ انیکویلٹیز نہیں ہے، ایٹراسٹیز نہیں ہیں، ان کے ساتھ مظالم نہیں ہوتے ہیں. ان کے ساتھ مظالم ہوتے ہیں، انیکویلٹیز بھی ہے، بٹ ان کے پاس جو یہ مظالم ڈھاتے ہیں ان کے پاس کوئی اخلاقی اور کوئی قانونی بنیاد نہیں ہے. فائن. اور یہ کس وجہ سے؟ بیکاز کہ ہمارے پاس جو آرڈنری سٹیزن بھی ہوتا ہے وہ بھی اب قدر کرتا ہے ڈیموکریٹک رائٹس کی، کیونکہ ان کے پاس ایک مورل اور لیگل فاؤنڈیشن ہے، ان کے پاس لیگل بیسس ہے کہ اخلاقی طور پر اور قانونی طور پر انیکویلٹیز کو، کاسٹ بیسڈ انیکویلٹیز کو ریکگنائز کرنا یا مظالم کرنا آن کاسٹ بیسس یہ غلط ہے. اٹ از اگینسٹ دا ڈیموکریٹک رائٹس. فائن. اب ہم دیکھیں گے ایکسپیکٹیشنز کیا ہے ڈیموکریسی کی، ہم کیا توقعات رکھتے ہیں ڈیموکریسی سے. جو ایکسپیکٹیشن ڈیموکریسی یہ کرائٹیریا ہے ڈیموکریٹک کنٹری کو جج کرنا، اور جو مخصوص ہے ڈیموکریسی کے متعلق کہ ہم اس کو ایگزامن کرتے ہیں، اس کی جو ایگزامینیشن ہے وہ کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. جب ڈیموکریسی ایک ٹیسٹ کو پاس کرتی ہے تو اس کے پاس دوسرا ٹیسٹ سامنے آتا ہے، دوسرا ایگزامینیشن، دوسرا امتحان کے سامنے آتا ہے. جو ہی لوگ بینیفٹ حاصل کرتے ہیں ڈیموکریسی کے ساتھ، وہ پھر کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اور زیادہ رائٹس ہو، اور زیادہ بینیفٹس ہو. فائن. اس وجہ سے ڈیموکریسی پھر بیٹر بن جاتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ جو فنکشنل ڈیموکریسی ہوتی ہے وہ اس سے زیادہ ایکسپیکٹیشن رکھتے ہیں، اور وہ کمپلینٹ بھی زیادہ کرتے ہیں. وہ شکایات، وہ ایکسپیکٹیشنز بھی رکھتے ہیں، وہ توقعات بھی رکھتے ہیں، اور وہ کمپلینٹ بھی کرتے ہیں، وہ شکایت بھی کرتے ہیں. یہ فیکٹ کہ لوگ کمپلین کرنا، یہ جمہوریت کی کامیابی کی گواہی دیتے ہیں. اٹس اے ٹیسٹمونی فار سکسیس آف ڈیموکریسی. یہ گواہی دیتے ہیں کہ جمہوریت جو ہے کامیاب ہے. اور یہ بھی دکھاتا ہے کہ لوگوں کے پاس اویئرنیس ہے، لوگ باخبر ہے اپنی جمہوری حقوق سے کے متعلق، اور ان کے پاس صلاحیت بھی ہے کہ وہ تنقیدی طور پر جو پیپل ان پاور ہولڈر جو ہوتے ہیں اور جو ہائی اینڈ مائٹی ہوتے ہیں وہ ان کو تنقید کر سکتے ہیں. جو پبلک، جو عوام، جو ان کا ڈسیٹسفائی ہونا، ان کا اطمینان نہ ہونا ڈیموکریسی پر، سکسیس آف ڈیموکریسی پر، یہ ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ دے وانٹ بیٹر ریزلٹس. اور ان کی ڈسیٹسفیکشن ایک طریقے سے کامیابی دکھاتا ہے ڈیموکریٹک پروجیکٹ کی. یہ لوگوں کو ٹرانسفارم کرتا ہے، ڈیموکریسی پر ٹرسٹ کرنا اور ان کو بیٹر بنانا. یہ جو سبجیکٹس ہوتے ہیں ان کو کنورٹ کرتے ہیں انٹو سٹیزنس. فائن. اور موسٹ آف دا انڈیویجولس ہم دیکھتے ہیں آج کل کی دنیا میں، دے بلیو دیئر ووٹس میک اے ڈفرینس. ان کے جو حقوق ہیں ان سے فرق پڑتا ہے، ان کے ووٹ سے فرق پڑتا ہے، کیونکہ وہ دا وے گورنمنٹ فنکشنز، دا وے گورنمنٹ از رن، ان کے ووٹ سے اس میں تبدیلی آتی ہے، اور ان کی جو ذاتی مفاد ہے وہ بھی اس سے سرو ہوتے ہیں ان کے ووٹ کے ذریعے سے. فائن. یہاں پر میں آپ کو شکل میں دکھاؤں گا کہ لوگ کس طرح سے اپنے حقوق کو ریکگنائز کرتے ہیں. جیسے یہاں پر روزا پارکس کی امیج ہے، جس نے ایک مونٹوگومیری الاباما میں بس بائیکاٹ میں ایک پہل کی تھی فار رائٹس آف بلیکس. جو آج کل ہم دیکھتے ہیں بلیک لائیوز میٹر. 1960s میں سول لبرٹیز کو لے کر بہت زیادہ ان حقوق پر بہت زیادہ بات ہوتی تھی ان 1960s ان USA. اسی طرح سے لوگوں کو ٹرسٹ ہونا کہ دیٹ دیئر ووٹ میکس اے ڈفرینس. اس پر جو اسٹیٹسٹکس ہے ساؤتھ ایشیا کا، جیسے اوور آل 65 ہے، بنگلہ دیش 66، جو لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ دیٹ دیئر ووٹس میکس اے ڈفرینس، ان کے ووٹ سے فرق پڑتا ہے، اینڈ دیئر ووٹس میٹر، کہ ہاؤ گورنمنٹ کیسے فنکشن کرے گا اور ان کے ذاتی مفاد کو یہ کس طرح سے سرو کرتا ہے. So that is all about today's topic, and that's all about the outcomes of democracy. Thank you very much.